السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جب گرج چمک زیادہ ہو، جب آسمان پر گرج چمک ہو تو یہ دعا پڑھی جائے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم لا تقتلنا بغضبك، اللہم لا تقتلنا بغضبك، ولا تهلكنا بعذابك، ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك، وعافنا قبل ذلك، اللهم لا تقتلنا بغضبك، ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك، اللهم لا تقتلنا بغضبك، ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك. ترجمہ: یا اللہ، ہمیں اپنے غضب سے قتل نہ کیجئے اور اپنے عذاب سے ہلاک نہ کیجئے، اور اس سے پہلے ہمیں عافیت عطا فرما.